أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم خواتین و حضرات. زیڈ خان چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے اور دنیاوی زندگی کے ساتھ ساتھ آخرت کے بارے میں بھی فکر مند ہوں گے. اب چلتے ہیں آج کی نئی ویڈیو کی طرف جس کا عنوان ہے ماہ رمضان کی 25ویں شب. ماہ رمضان کی 25ویں تاریخ کی شب کو 4 رکعت نماز نفل 2 سلام سے پڑھیں. سورہ فاتحہ کے بعد سورت قدر 1-1 مرتبہ اور سورت اخلاص 5-5 مرتبہ ہر رکعت میں پڑھنی ہے. 1 رکعت مکمل کر کے دوسری رکعت میں بھی اسی طرح، یعنی سورہ فاتحہ کے بعد سورت قدر 1-1 بار اور سورت اخلاص 5-5 مرتبہ پڑھنی ہے. سلام پھیرنے کے بعد کلمہ طیبہ 100 دفعہ پڑھنا ہے. رب العزت سے انشاءاللہ تعالی بے شمار عبادت کا ثواب عطا ہوگا. 25ویں شب کو 4 رکعت نماز نفل 2 سلام سے پڑھنے، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3-3 مرتبہ اور سورت اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں. 1 رکعت مکمل کر کے دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3-3 مرتبہ اور سورت اخلاص 3 مرتبہ پڑھنی ہے. اس کے بعد سلام پھیرنا ہے. سلام کے بعد 70 دفعہ استغفار پڑھیں. یہ نماز بخشش گناہ کے لیے بہت ہی افضل ہے. 25ویں شب کو 2 رکعت نماز نفل پڑھیں ہیں. اس طرح پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1-1 مرتبہ اور سورت اخلاص 15 مرتبہ پڑھیں. 1 رکعت مکمل کر کے دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 15 مرتبہ پڑھنی ہے. سلام پھیرنے کے بعد 70 دفعہ کلمہ شہادت پڑھنا ہے. یہ نماز واسطے نجات عذاب قبر بہت افضل ہے.